मैं 27 साल की हो चुकी थी, इसलिए माँ ने जो भी पहले रिश्ता आया उसके लिए हाँ कर दी। उन्होंने कोई छानबीन भी ना करवाई, क्योंकि पिछले 2 साल से मेरे रिश्ते बस टूटते ही जा रहे थे और माँ को लगता था कि मेरी कुंडली में कोई दोष है, इसलिए शादी से इनकार करने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। अपनी बूढ़ी माँ का ख्याल करते हुए मैंने भी रजामंदी दे दी। मेरे ससुराल वालों को शादी की जल्दी थी। माँ ने भी हमारी कंडीशन के मुताबिक जल्द ही मेरी शादी का फैसला कर लिया। मुझे शादी के बाद पता चला कि पति तो बाहर विदेश में रहता है। शादी के कुछ दिनों बाद ही वह वापस विदेश चले गए। मैं हैरान थी कि उन्होंने यह बात हमें पहले क्यों ना बताई थी। मैंने जब अपनी सास से पूछा कि आप लोगों ने पहले क्यों नहीं बताया, तो सास एकदम घबरा गई और बात का जवाब देने की बजाय बस नजरअंदाज कर दिया। मुझे सास से कोई जवाब नहीं मिला, लेकिन हैरानी वाली बात तो यह थी कि अगर वह हमें बता देती कि मेरा पति बाहर विदेश में रहता है, तो इससे मोहल्ले वाले और बाकी सब भी मेरे पति की और इज्जत करते। खैर, उन्होंने अगर नहीं बताया तो कोई बात नहीं, अब मैं क्या कह सकती थी। उनका तो कहना था कि तुम्हारे कदम बहुत अच्छे साबित हुए हैं, जल्दी वीजा लग गया। यह बात सुनकर मुझे महसूस हुआ कि जैसे सास जानबूझकर किसी मकसद के तहत ऐसा कह रही हो, लेकिन मैंने अपने दिमाग को झटका और शादी के शुरू के दिनों में ही अपने ससुराल वालों के दिल में अपनी जगह बनानी शुरू कर दी। मेरे ससुराल में बस मेरी एक सास, एक ननद और एक 16 साल का देवर था। देवर की दिमागी हालत ठीक नहीं थी। मुझे देवर की दिमागी कमजोरी से कोई मसला नहीं था। मैंने शादी के बाद देखा कि सास अपने बेटे के सारे काम खुद ही करती थी। जिंदगी अच्छी गुजर रही थी। मेरी ननद और मैं अच्छी दोस्त बन गई थी। पति ने भी मेरी बात होती रहती थी। अचानक मेरी जिंदगी में ऐसा किस्सा आया जिसने मेरी जिंदगी को ही बदल कर रख दिया। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे साथ इतना बड़ा धोखा हो जाएगा। एक दिन मैं जैसे ही कमरे से बाहर निकली, देवर मुझे देखते ही दूध पीने की जिद करने लगा। यह बात मुझे अजीब लगी, क्योंकि मेरा देवर ज्यादातर खिलौनों में ही बिजी रहता था। देवर की बात सुनकर ननद जल्दी से अपने कमरे में उसे ले गई। यह देखकर मेरे दिमाग में बहुत गलत ख्याल आ रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि घर में यह सब क्या हो रहा है। अभी मैं चाय पी रही थी कि थोड़ी देर बाद मेरा देवर कमरे से बाहर निकला। मैंने देवर को देखा तो उसका हौलिया देखकर मुझे हैरानी हुई। मेरे देवर का मुंह दूध से भरा हुआ था और वह देवर के बाद मेरी ननद भी कमरे से बाहर निकली। ननद के कपड़ों पर भी दूध की बूंदें मौजूद थी। मुझे याद था कि जब ननद कमरे में गई तो उसके कपड़े प्रेस किए हुए थे और कपड़ों का यह हाल देखकर मेरा तो दिमाग ही हिल गया। मैं बस अपनी ननद को देखे जा रही थी। सास मेरे करीब आकर कहने लगी कि बहू क्या हुआ, किस सोच में गुम हो गई। मैंने कहा कुछ नहीं, बस ऐसे ही घर की याद आ रही थी। मैंने जल्दी से बहाना बनाया और बात को टाल दिया। अब मैं सास से उसकी बेटी और बेटे की शिकायत तो लगाने से रही। सास ने फिर मुझे अपनी बातों में लगा दिया। मैं अपने देवर की अजीब हरकत को भूल ही गई थी, लेकिन काम में लगे लगे फिर मेरा दिमाग उन सोचों में भटकने लगा। ऊपर से मैं काफी सेहतमंद थी, इसलिए काम करते करते पसीने छूट जाते थे। एक दिन मैं अपने कमरे में आराम करने के लिए लेटी हुई थी। सास मेरे कमरे में आई तो मुझे पता न चल सका। मुझे अचानक किसी की मौजूदगी का एहसास तो हुआ, तो मैं उठ बैठी। अपनी सास को देखकर मैं डर गई। मेरा ध्यान किसी और तरफ था, इसलिए मेरा डर कर चौंक जाना अनोखी बात नहीं थी। जल्दी से मैंने खुद को संभाला और सास से पूछा, माँ सब ठीक तो है? आपको कुछ काम था? बहू, मैं बस तुमसे एक बात कहने आई थी। मैंने अपनी सास को कहा, माँ बताइए क्या बात है? तब सास मुझे देखने के बाद आराम से बोली कि बहू, मेरी बात का बुरा मत मानना। तुम जानती हो कि तुम्हारा जिस्म भरा भरा है, ऊपर से तुम्हारा देवर थोड़ा पागल सा है। उसकी दिमागी हालत ऐसी है कि वह कुछ भी बोल देता है। इसलिए जब भी तुम कमरे से बाहर निकलो तो अपने आप को अच्छी तरह से ढक कर निकला करो। वह खामोश हुई तो मैं उसका मुंह ताकने लगी। उन्होंने क्या कहा, उसकी बात पर मुझे जितनी हैरत होती उतनी ही कम थी। अगर वह पागल था तो उसे अस्पताल में दाखिल करते, लेकिन खैर सास की बात इतनी भी बुरी नहीं थी। मुझे वाकई ख्याल रखना चाहिए था। मैं अगर अपनी सास से सवाल करती तो न जाने वह मेरे बारे में क्या सोचती।
میں نے خود کو سمجھایا کہ صحیح ہی تو کہہ رہی ہے، مجھے اپنے پہننے اور اٹھنے کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد میں نے ساس کو کچھ بھی کہنے کا موقع نہ دیا۔ میں خود پر اب دھیان دینے لگی۔ میں نے محسوس کیا کہ ساس اب کافی بھروسے مند نظر آنے لگی تھی۔ ایک دن میری نند اور ساس بازار گئی ہوئی تھی۔ دیور صحن میں بیٹھا کرکٹ کھیل رہا تھا۔ اچانک دیور کی چیخ سن کر میں بھاگ کر صحن میں چلی گئی، مگر باہر کا منظر دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے، کیونکہ دیور اس وقت گیلے کپڑوں میں تھا اور زور زور سے چیخ رہا تھا۔ وہ پورا پانی سے بھیگا ہوا تھا۔ میں پریشان تھی کہ کیا کروں، تبھی اچانک دیور کو زور زور سے چیخ آنے لگی۔ موسم کے بدلاؤ کی وجہ سے شاید اسے ٹھنڈ لگ رہی تھی۔ میں جلدی سے تولیہ لے کر آئی اور دیور کی طرف بڑھا دیا، مگر دیور اس وقت صرف چیخنے میں ہی بیجی تھا۔ میں نے تھوڑی دیر سوچا کہ وہ تو پاگل ہے، لیکن میں تو بالکل ٹھیک تھی اور ساس بھی گھر پر موجود نہیں تھی۔ ایسے میں اس کا خیال تو مجھے ہی رکھنا تھا۔ میں نے تولیہ اس کے اوپر ڈال دیا، لیکن دیور نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں تو اس کی اس حرکت پر گھبرا گئی تھی۔ میں نے جلدی سے اپنا ہاتھ چھڑوانے کا پریاس کیا، تبھی میری ساس اور نند بھی واپس آ گئی۔ میرا ہاتھ ابھی تک دیور کی گرفت میں تھا۔ میں اسے چھڑوانے میں لگی ہوئی تھی۔ نہ جانے اس وقت اس میں اتنی طاقت کہاں سے آ گئی تھی کہ اس نے اتنی زور سے میرا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ میری تو سانس پھول چکی تھی۔ ساس نے آتے ہی میری طرف دیکھا اور آگے بڑھ کر جلدی سے دیور کے ہاتھ سے میرا ہاتھ چھوٹ گیا۔ میں جلدی سے اپنے کمرے میں چلی گئی اور جاتے ہی کمرہ اندر سے بند کر لیا۔ اپنے دیور کی اس حرکت کی وجہ سے آج میں ساس اور نند کے سامنے خود کو بار بار شرمندہ محسوس کر رہی تھی۔ کمرے میں جا کر میں نے گہری سانس لی۔ میں سوچنے لگی کہ جو دیور نے میرے ساتھ کیا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ جو کچھ ہوا، اب اس میں کیسے اسے قصوروار ٹھہراتی، جبکہ میں جانتی تھی کہ اس کا دماغی مسئلہ ہے۔ میں اپنے بیڈ پر اٹھی اور اپنے آپ کو دیکھ رہی تھی تو ساس میرے کمرے میں داخل ہوئی۔ میری ساس کو دیکھا تو ترنت کہا، ماں وہ سب میری۔ ساس نے میری بات کاٹ دی اور بولی، بہو میں جانتی ہوں باہر جو کچھ ہوا وہ سب تم نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ مجھے ساس کی بات سے کچھ حوصلہ ملا۔ ساس نے بہت دکھی ہو کر کہا، بہو میرا بیٹا پاگل نہیں ہے، بس یہ دماغی طور پر تھوڑا کمزور ہے۔ تم اس کی کسی بات پر برا مت ماننا اور دل پر نہ لینا۔ میرا بیٹا بہت معصوم ہے، اس کو اپنے آپ خیال نہیں ہے۔ اگر کبھی کچھ کر دے تو تم اسے غلط نہ سمجھنا۔ ساس کی بات سن کر میں اپنی جگہ خاموش ہو گئی۔ اب ساس کو اور کیا کہتی؟ مجھے تو دیور سے عجیب سی پریشانی ہونے لگی تھی اور اب ساس نے کچھ کہنے سے بھی منع کر دیا تھا۔ میں نے اپنی طرف سے ان کو حوصلہ دیا اور کہا کہ میں برا نہیں مانوں گی، لیکن میں نے سوچ لیا تھا کہ میں دیور سے دور ہی رہوں گی اور اس کے سامنے کم ہی جاؤں گی۔ اگلے دن میرا دیور صحن میں بیٹھا کھیل رہا تھا۔ میں پہلی مرتبہ دیور کو غور سے دیکھ رہی تھی۔ وہ اچھی ہیلتھ کا تھا، اس بات میں کوئی شک نہیں تھا کہ وہ خوبصورت بھی تھا۔ میں اسے غور سے دیکھ رہی تھی کہ اچانک ہی اس نے میری طرف دیکھا تو میرے پاس آ گیا۔ ایک بار پھر دودھ پینے کی ضد کرنے لگا۔ مجھے یہ بات بہت عجیب لگی اور شرم بھی محسوس ہوئی۔ بھلا اب اس کی عمر تھی کہ میں اسے فیڈ کرواتی۔ میں نے ساس سے بات کرنے کی سوچی اور ان سے کہا کہ میں نے یہ بات محسوس کی ہے کہ دیور مجھے دیکھتے ہی عجیب حرکتیں کرنا لگتا ہے۔ میری بات سن کر ساس کے چہرے پر ایک عجیب سی چمک آئی، جسے میں نے غور سے دیکھا۔ تب ساس بولی، نہیں بہو، تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میرے بچے کو تو اپنا ہوش نہیں ہے، وہ تمہارے بارے میں کچھ غلط کیسے سوچ سکتا ہے؟ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ میں ساس کا جواب سن کر خود ہی خاموش ہو گئی۔ اب ان کو اور کیا کہتی؟ ان کی نظر میں تو ان کا بیٹا بہت معصوم اور بھولا تھا۔ میں خاموشی سے اٹھی اور باقی کام نپٹانے لگی۔ میں رات ہونے سے پہلے ہی سارے کپڑے چھت سے اتار کر لے آئی۔ جب نند کے کپڑے اس کے کمرے میں دینے گئی تو دروازے پر دستک دینے سے پہلے ہی نند تولیے سے اپنے گیلے بال صاف کرتی ہوئی کمرے سے باہر آ گئی۔ مجھے دیکھ کر ایک پل کے لیے تو اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا۔ اس کے بعد وہ جلدی سے پانی پینے کا بہانہ بناتے ہوئے باہر کی طرف چلی گئی۔ میں حیرانی سے اسے جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ میں نے زیادہ غور نہیں کیا اور اس کے کپڑے بیڈ پر رکھ کر واپس جانے کی سوچ کر جلدی جلدی کمرے کے اندر چلی گئی۔ دروازہ اندر سے جاتے ہی دیور کو الٹے منہ بیڈ پر سوتے دیکھ کر میرے قدم وہیں جم گئے۔
یہ دیکھ کر میرے تو پسینے چھوٹ گئے۔ میں نے جلدی سے کپڑے وہیں پر ایسے ہی رکھے اور باہر کی طرف بھاگ کر سامنے آتے ہوئے اپنی نند سے ٹکرا گئی۔ میرے چہرے کے اڑے رنگ کو دیکھ کر میری نند بالکل چپ کھڑی تھی، الٹا مجھ پر ہی برسنے لگی اور کہنے لگی، بھابھی اب دیکھ کر نہیں چل سکتی کیا؟ آپ کی بات پر میں گھبرا گئی۔ اس وقت میرا دماغ کام کرنا بند کر چکا تھا۔ جب ہوش آیا تو میری نند کا جواب سن کر حیرانی ہوئی، کیونکہ اس سے پہلے نند نے میرے ساتھ اس لہجے میں کبھی بات نہیں کی تھی۔ میرے لیے اس کا یہ رویہ، اس کے کمرے میں جو کچھ بھی میں نے دیکھا تھا وہ بہت عجیب تھا۔ میری باتیں سنے بغیر نند اپنے کمرے میں چلی گئی اور دروازہ میرے منہ پر بند کر لیا۔ میں دن بھر کی تھکی ہوئی تھی، اوپر سے جس حالت میں نے اسے دیکھا تھا اس کی وجہ سے میں ڈر محسوس کرتے ہوئے سوچتے سوچتے سو چکی تھی۔ رات کو نہ جانے کون سا وقت تھا، مجھے نیند میں خود پر کسی بوجھ کا احساس ہوا تو میں جلدی سے اٹھی، مگر اندھیرا ہونے کی وجہ سے مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ تبھی مجھے کسی انگلیوں کو چبھن سا محسوس ہوا۔ میں نے چلاتے ہوئے اٹھ کر دروازے کی طرف بھاگی اور پھر ساس کے کمرے کا دروازہ بجانے لگی۔ جلدی سے ساس نے دروازہ کھول دیا اور حیرانی سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں پسینے سے بھیگ چکی تھی۔ میں بھاگ کر اپنی ساس کے گلے لگ گئی اور رونے لگی۔ شور کی آواز سے نند بھی کمرے میں آ گئی۔ ساس مجھے اس حالت میں دیکھ کر گھبرا گئی اور بولی کہ بہو کیا ہوا، کوئی برا خواب دیکھ لیا؟ میں نے اپنی ساس سے کہا کہ ماں میرے کمرے میں کوئی تھا۔ یہ کہہ کر میں رونے لگی۔ تب ساس نے حیرانی سے مجھے دیکھا اور کہا، بہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ رات کے 2 بجے کون تمہارے کمرے میں آئے گا؟ کیا بولے جا رہی ہو؟ تمہارا پتی یہاں نہیں ہے اور دیور اس قابل نہیں تو کون آ سکتا ہے بھلا؟ ساس نے کہا، وہاں جا کر دیکھ لیتی ہوں۔ جیسے ہی ساس نے کمرے کا دروازہ کھولا تو میری حیرانی سے آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ کمرے کی بتی جل رہی تھی اور بیڈ پر ایک سلوٹ تک موجود نہیں تھی۔ بس جہاں میں سوئی ہوئی تھی اس جگہ پر ہلکی سی سلوٹیں تھی۔ ماں میرا یقین کریں، میرے کمرے میں کوئی تھا۔ میری بات سن کر ساس نے ایک نظر نند کو دیکھا اور بولی، اگر یہاں کوئی تھا تو تم بتاؤ کون تھا؟ کیا تم نے اسے دیکھا تھا؟ میں اپنی ساس کو دیکھ رہی تھی کہ اس وقت وہ غصے میں لال تھی۔ میں نے کچھ کہنا چاہا کہ اسی وقت نند بولی، بھابھی لگتا ہے آپ نے کوئی خواب دیکھا ہے۔ میں چپ چاپ کھڑی تھی۔ تب ساس بولی، بیکار کے خواب کی وجہ سے تم نے میری نیند خراب کر دی۔ اب آرام سے جا کر سو جاؤ اور ہمیں بھی سونے دو۔ میں خاموش کھڑی ان کی باتیں سن رہی تھی۔ ماں اور نند کمرے میں چلی گئی تو میں نے اپنے کمرے کا دروازہ اچھے سے بند کر لیا، لیکن کھڑکی پر نظر پڑی تو وہاں کوئی سایہ سا نظر آیا اور غور کرنے پر دیکھا کہ اس وقت کوئی وہاں سے بھاگا تھا۔ میں نے جلدی سے کھڑکی کے پاس جا کر دیکھا تو میرے پیروں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ دوسری طرف نند کھڑی تھی۔ تو کیا وہ میری نند کا کوئی عاشق تھا جو اس سے ملنے کے لیے آیا تھا اور غلطی سے میرے کمرے میں آ گیا؟ کیا یہ سب بس میرے ساتھ مجھے پریشان کرنے کے لیے کیا جا رہا تھا؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ پوری رات میں نے ایسے ہی کاٹ دی۔ اگلی صبح میری نند خوشی خوشی اپنے کمرے سے باہر آئی اور ہمارے ساتھ ناشتے کے لیے بیٹھ گئی۔ مجھے نند کے رویے میں کوئی بدلاؤ سا محسوس ہوا۔ کل میرے ساتھ جو کچھ ہوا تھا اس کے بعد نند کے کمرے سے کسی مرد کا جانا، مجھے تو سب سمجھ آ رہا تھا۔ نہ جانے سب کی عقل پر کیا پردہ پڑ گیا تھا کہ وہ سب سمجھتے ہوئے بھی انجان بن رہے تھے۔ میں وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد ساس اور نند گھر سے باہر چلی گئی۔ مجھ میں ان سے کچھ بھی پوچھنے کی ہمت نہیں تھی۔ دیور گھر پر ہی تھا۔ اس سے پہلے کہ مجھے دیکھ کر وہ اپنی فرمائش کرتا، میں جلدی سے اپنے کمرے کا دروازہ بند کر کے بیٹھ گئی۔ کافی دیر گزرنے کے بعد میری نند کھڑکی سے باہر گئی تو ساس اور نند کسی مرد کے ساتھ کھڑی باتوں میں مصروف تھی۔ مجھے ان کی بات کرنے کے انداز پر کچھ شک ہوا تو میں دبے پاؤں کمرے سے باہر نکلی اور جلدی سے چادر لے کر ساس اور نند کے پاس جانے لگی۔ پھر میں دوسری دیوار کے پاس کھڑی ہو کر ان کی باتیں سننے لگی اور جو بات ان کے بیچ چل رہی تھی وہ سن کر میں الٹے قدم واپس اپنے کمرے میں بھاگ آئی اور اندر سے دروازہ بند کر لیا۔ میں لمبی لمبی سانس لینے لگی اور میرا دل بہت تیز دھڑک رہا تھا، کیونکہ میں جانے انجانے میں کسی سازش کا شکار ہونے والی تھی۔ اچانک کمرے کا دروازہ تیز تیز بجنے لگا۔ میں جلدی سے بیڈ پر جا کر لیٹ گئی اور ظاہر کیا کہ جیسے میں سو رہی ہوں۔
सास कमरे की दूसरी चाबी से दरवाजा खोलकर अंदर आ गई। मेरी आंखें बंद थी। थोड़ी देर खड़ी रहने के बाद शायद जब सास को यकीन हो गया कि मैं सो रही हूँ तो वह वापस दरवाजा बंद करके चली गई। मैंने उसके जाते ही आंखें खोल ली। मुझे यकीन था कि मेरी सास इस बात का पता करने आई है कि मैं सो रही हूँ या नहीं। शायद उनको महसूस हो गया था कि किसी ने उनकी बातें सुनी हैं। मुझे अब सारी कड़ियां मिलती हुई नजर आ रही थी। मैंने सोच लिया था कि अब देवर और सास का राज जानकर ही रहूंगी, लेकिन मुझे कुछ खबर नहीं थी कि सच में मुझ पर क्या कयामत गुजरने वाली थी। अगले दिन तो देवर ने हद कर दी। वह मेरे पास आकर बैठ गया। इससे पहले कि मुझे हाथ लगाता मैंने उसे धक्का दे दिया और वापस कमरे में भाग गई। अब मुझे इस घर में रहना बहुत मुश्किल लग रहा था। पति भी अब मुझसे कांटेक्ट में नहीं था कि उसे कुछ कहती। मेरा मायका दूर था और सास तो कभी मुझे अपने घर में जाने नहीं देती। मैं अगले दिन खरीदारी का सोचकर तैयार होकर सास के साथ मार्केट चली गई। वापसी पर ननद मेरे लिए खास चाय बनाकर कमरे में ले आई तो मैंने चुपके से चाय गिरा दी। थोड़ी देर बाद बाहर से अजीब आवाज आने लगी। मैंने आवाज सुनकर जब बाहर जाकर देखा तो देवर ननद के बहुत करीब सोफे पर चिपक कर बैठा हुआ था और अजीब अजीब हरकतें कर रहा था। थोड़ी देर बाद सास ने ननद से कहा, जाकर देख जरा दवाई ने अपना असर किया कि नहीं। अब तक तो वह बेहोश हो गई होगी, मुझे आवाज दे देना। मैंने जब सास की बात सुनी तो जल्दी से सोफे पर ही लेट गई। ननद कमरे में आई तो मुझे बेहोश समझकर वापस चली गई। फिर ननद की पुकार से देवर कमरे में आ गया। सास ने कहा, बस आज हिसाब से जान छुट जाएगी। कितने पापड़ बेलने पड़े हैं इस लड़की के लिए। मैं दिल में डर से सोच रही थी कि जो प्लान उन्होंने बताया है कहीं उल्टा ही ना हो जाए, क्योंकि मैंने पुलिस को खबर दी थी। और सास और ननद की अजीब हरकतों को देखकर जब मैंने पड़ोसियों से उनके बारे में बातें सुनी तो मेरी रूह कांप गई कि वे लोग इतनी करीबी रिश्तों को कैसे बदनाम कर रहे हैं। इससे पहले कि मेरा देवर मुझे हाथ लगाता मैंने अचानक आंख खोली और उसके मुंह पर खींचकर थप्पड़ मारा। इसके पहले कि वे लोग मेरे साथ कुछ गलत करते, पुलिस ने आकर सबको गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने उन लोगों को और मेरे पति को, जो दूसरे मुल्क में नहीं बल्कि दूसरे शहर में था, अपनी हिरासत में ले लिया। गिरफ्तारी पर उसने गुस्से में आकर मुझे तलाक दे दी। वे लोग कोई माँ बेटा नहीं थी, बल्कि वह एक गैंग था। वे लोग शादी के बाद ऐसे ही देवर बनाकर मासूम लड़कियों की जिंदगी बर्बाद करते। जो लड़कियां इनकी झांसी में आकर फंस जाती उसे ब्लैकमेल करती, क्योंकि ये उन्हें बेहोश करके उनकी रिकॉर्डिंग करते और लड़कियां बदनामी के डर से उनका हर काम करने को तैयार हो जाती। फिर मैं अपने घर चली गई। मेरी माँ ने मेरी दोबारा शादी करवा दी और इस दौरान माँ को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा, क्योंकि तलाकशुदा होने की वजह से सब मुझे ही गलत समझते थे। लेकिन माँ के गांव की दोस्त जब उनसे मिलने आई, उन्होंने सब जानने के बाद माँ से मेरा हाथ मांग लिया। और शादी के बाद अपने पति का रवैया देखकर मुझे यकीन हो गया कि इस दुनिया में अगर बुरे लोग हैं तो अच्छे लोग भी मौजूद हैं। बस सबसे यही गुजारिश है कि पैसों की चकाचक देखकर अंधाधुंध रिश्ते ना करें, बल्कि सारी छानबीन के बाद ही रिश्ते करें।